السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں آپ کا بھائی آپ کا دوست تحسین اللہ اور اس وقت ہم موجود ہیں سمسما بیچ پہ اور دوست اکٹھے ہوئے ہیں تو آج ہماری باربیکیو پروگرام ہے. یہ ہے جناب اویس عدنان اور صدام نصیر اللہ اور یہ ہے جناب واجد صاحب اور ثناء اللہ اور سعید اللہ اور یہاں پہ پارٹی کے لیے تیاری شروع ہے اور یہ بالکل بیچ کے کنارے ہم بیٹھے سمسما بیچ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تو آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے پورا پروگرام اور جتنے بھی ہمارے ساتھ یہاں پہ پردیسی بھائی ہے ابھی ہم قطر میں موجود ہیں تو ان کے جو خیالات ہیں اس کا اظہار بھی کریں گے آپ لوگ کے ساتھ انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہیے.